سن جنگل رات تیری چھائی بدلی کالی ہے سونے والوں جاگتے رہی اور چوروں کی رکھوالی ہے سونے والوں جاگتے رہی اور چوروں کی رکھوالی ہے سن جنگل رات تیری چھائی بدلی کالی ہے سونے یہ جو تجھ کو بلاتا ہے یہ حق ہے مار بھی رکھے گا یہ حق ہے مار بھی رکھے گا آئے مسافر دم میں نانا مت کیسی متوالی ہے آئے مسافر دم میں نانا مت کیسی متوالی ہے رکھوالی چوروں کو مل جائے تو پھر کیا ہوگا سب کو بتا امام نے کہا سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی سونا واسطے سونا بن ہے بن کہتے جنگل کا سونا ویران سنسنا کوئی نہ ہو جائے ٹھیک ہے امام کہتے ہیں سونا ایمان کی دولت سونا پاس گے سونا بن گئے سونا سے جل گئے اٹھ پیارے زندگی بھر جمع پہنچی تیرے پاس ہو سنسان جنگل ہو ایسے مجھے نیند آئی تو پھر لا تمید لا وسا سمجھے ایمان سب سے بڑی دولت ہے اور اس کے لٹیرے ہر طرف پھر رہے ہیں ایسے میں غفلت یہ زہر ہے یہ غفلت یہ زہر امام کہتے ہیں کہ سونا پاس کے سونا بن گئے سونا زہر میں اٹھ پیارے سونا زہر میں اٹھ پیارے وہ کہتا ہے میٹھی نیند ہے تیری مدد ہی میرا ہے تو کہتا ہے میٹھی نیند ہے تیری مدد ہی میرا لیکن یہاں امام کہتے ہیں کہ تجھے سمجھایا جاتا ہے تو تیری حالت ایسی ہوتی ہے کہ آنکھیں من میں جھجھلا پڑنا لاکھ جوانیاں جڑا کبھی دیکھا بچہ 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 کو کھاتے ہیں کرے گا نہیں اٹھتا پھر جمایا لے گا پھر انگڑایا لے گا دیکھا بچے کا بچہ ہے نا اس لیے لیکن یہاں ہم بچے نہیں ہیں معاملہ ایمان کا اس لیے امام کہہ رہے ہیں کہ آنکھیں من جھجھلا پڑنا لاکھ جمائی انگڑائی ارے لاکھ جمائی انگڑائی نام پہ اٹھنے کے لڑتا اٹھنا بھی کچھ جائے
کہا جا سکتا ہے لیکن میں نہیں کہوں ساتھی ساتھی کہہ کے ساتھی ہو تو جواب ساتھی ہو تو جواب دل جھنجھلا کر سکتے پٹوں چلرے مانا اب یہ شعر پڑھوں دو شعر دنیا کی مذبت میں اس میں جو الفاظ سوار ہوئے ہیں ایک بسکی گان اور حرواپا بس کہتے ہیں سیر بس کی گانٹ بنے اس کو سیر کی پوجا بھی کہہ دیجیے اس کو اور چالا فساد کی جڑ حرواپا یہ ٹھیک ہے یہ جب نظر آتی ہے نا دنیا یہ ہے نہیں ایسی اور روایت میں آتا ہے کہ قیامت کے دن دنیا کو ایک بدسورت گڑیا کے شکل میں پیش کیا جائے لوگ اس سے جن کھا کے ڈوب جائیں گے تو حکم ہوگا کہ اس دنیا کو جہنم میں ڈالا جائے تو دنیا چلائے گی کہ اللہ میرے پیچھے اسے بھی بھیج جو مجھ سے مرتے تو حکم ہوگا کہ دنیا کی ماتم میں گرفتار تھے مرتے تھے وہ بھی چلے جائیں گے یہ آج بڑی خوبصورت ہو کے ہم کو نظر آ رہی ہے یہ اس کو ایک الفاظ میں ہے شہد دکھائے زہر ملائے قاتل دائیں شوہر کش دنیا کا جو طلبگار ہے اس کو شوہر سے کبھی نہیں ملی اور وہ عورت چالاک عورت کیسی جو ساری زندگی شوہر کا خون چوسی رہے اور پھر اس کو تباہ کر تو سنو یہ مثال کے ذریعے اعلیٰ حضرت نے سمجھایا اللہ کرے کہ ہماری سمجھ بات آ جائے اور ہم اس دنیا کی غلیظ اور گندی اور ذلیل محبت سے نکلے اور تیاری کے آگے جائیں جانا رضا منزل تو جیسی ہے وہ ایک نیک سبھی کو ہے تم اس کو روکتے ہو یہ تو ہو یہاں ہاتھ خالی ہے جانا ہے آگے حساب دینا ہے مالک کو حضور حاضر ہونا ہے آج دنیا میں سانسیں چل رہی ہیں کو سمجھ جائیں اللہ کی عبادت کریں اس کے بابو کے محبت کریں کی محبت کی محبت میں اپنے آپ کو زندہ رکھیں اور نیکی محبت میں مرنے کی خواہش رکھیں یہ دنیا کچھ نہیں دے اعلیٰ حضرت نے کہا کہ دنیا کو تو کیا جانے اس کی گاٹھ ہے حرواپا دنیا کو تو کیا جانے دنیا کو تو کیا جانے اس کی گاٹھ ہے حرواپا اس کی گاٹھ ہے حرواپا صورت دیکھو تو ظالم کی کیسی شہد دکھائے زہر پلائے قاتل دائیں شوہر خوش قاتل دائیں شوہر خوش اس مردار پہ کیا دل چایا دنیا دیکھی پائی ہے اس دنیا
سونے والو سونے والو یاد کر لیو چوروں کی رکھوالی ہے اس مردار سے یاد چایا مردار ہے کہ مردار ہے لانی کا یہ حلال کا خاتم دنیا میں کیا سمجھا کہ ہے دنیا وہ ہے جو بڑا اس کے رسول کی یاد سے ہمیں حاضر کرتا دنیا اسے کیا کیا دیکھیے دنیا جو ہے وہ تباہی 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 وہ کچھ نہیں مسجدیں بھی دنیا کے اندر ہے لیکن دنیا میں شمار نہیں ہوتی اسی لیے مسجد میں دنیا کی بات مانا مسجد اتنی سستی بھی ہے کہ یہ سب جنت میں جائے گی پانچ لوگ موضوع کہتا ہے یار سرا آؤ مسجد میں جنت میں بلا کر جنت میں لیکن ہم سے دنیا میں رہتے ہوئے جنت میں نہیں جائے گا یہ مسجدیں جو ہے نا یہ سب جنت میں جائیں گے کئی مسجد میں داخل ہو تو یہ بھی ذرا نیت کر لیا کرو کہ میں اس جگہ آ گیا ہوں کہ جو جنت میں ہو اللہ تعالیٰ نے کبھی کتاب پڑھا ہے اب اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ وہ تو میرا بس کا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا وہ تو میرا بس کا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا بیچ رہے ہیں جنت کا ہم پولیس کیا مول چکائیں اپنا ہاتھ ہی خالی ہے ہم پولیس کیا مول چکائیں اپنا ہاتھ ہی خالی ہے ہم پولیس کیا مول چکائیں اپنا ہاتھ ہی خالی ہے آلہ آلہ دیکھیں کیفیت بدل دی نا کیفیت کیفیت بدل دی ہے تو باب بدل دی کبھی کیفیت بڑی رہنے والی ہوتی ہے تو کہتے ہیں خوف نہ رکھ رضا ہوگا تو تو ہے اپنے مسئلہ تھا تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان لیکن وہی کیفیت بدل جاتا ہے اور کہتے ہیں تو خوف کا نہیں ہو جاتا خوف خدا کا عالم ہوتا تو پتا ہے کیا کہتے ہیں کہتے ہیں کہ مولا تیرے عفو کرم میرے گواہ صفائی کے دو گواہ کیا ہوں کرم بخشش اور کرم یہ میرے گواہ بن جائیں ورنہ کیا ہوگا ورنہ یہ ہوگا کہ مولا تیرے عفو کرم میرے گواہ صفائی